حضور ایک ڈسکشن کے دوران کسی نے ذکر کیا تھا کہ نفلی روزے چونکہ فرضی نہیں ہیں اس لیے اگر توڑ دو تو گناہ نہیں ہوتا اور اس کا کفارہ نہیں ہے، حضور کیا یہ درست ہے؟ نفلی روزوں کو توڑ دو تو کفارہ تو ان کا نہیں ہے، مگر روزہ توڑنا منع ہے، نامناسب ہے، مکروہ ہے، یہ کہہ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب اجازت۔